جب ہم نے اناؤنس کیا اس کے بعد آپ کے پیکیجز دیکھے کیا چینج ہوئے ہیں، آپ کی چیزوں میں کتنا چینج آیا ہے، آپ کے میڈیکل لائف انشورنسز کیا ہے اگر آپ مانیں تو، کہ کچھ نہیں ہوتا بھائی، دو سوال کر کے کسی کے آگے اچھا بننے سے کچھ نہیں ہوگا، اور جو سوال آپ کو لکھ کے بھیجا اس کو کہیں خود آ جائے، سلطان لکھانی سے کہیں، میر شکیل الرحمان سے کہیں، میاں عامر سے کہیں، جس دن وہ چاہیں تینوں آئے مناظرہ کریں میرے ساتھ، جس دن چاہیں گے۔ شعیب صاحب، شعیب صاحب یہ بتائیں، شعیب صاحب یہاں پہ، شعیب صاحب یہ جگہ دیں، شعیب صاحب سوال یہ ہے، شعیب صاحب سوال یہ ہے، شعیب صاحب آپ ایک بار سے